قائد اعظم کا خاندان کہاں ہے؟ حضرت موہانی کا خاندان کہاں بستا ہے؟ اور آج کون سے لوگ ہیں؟ ہاں آپ کا ایوان ہی ہے، ایوانوں میں آپ نے دیکھی تو غلام ابن غلام ابن غلام، یہ آج ہمارا مقدر بن گیا. پاکستان کی اس نشانی کو بھی جس طرح کھلیچنے کی کوشش کی گئی،